अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम नमाज यानी इस्लाम के दूसरे पिलर के बारे में बात करेंगे। नमाज का तरीका हर मोमिन मर्द और औरत पर सीखना फ़र्ज़ है और इस्लाम में 5 फ़र्ज में से एक है, इसलिए नमाज का तरीका सीखना ज़रूरी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नमाज मेरी आँखों की ठंडक है। दुनिया में हर मुसलमान मर्द और औरत पर कुरान में नमाज फ़र्ज की गई है। नमाज को जो भी मुसलमान नहीं पढ़ता वह अल्लाह की नज़र में सबसे नीचे है, इसलिए सभी को 5 वक्त की नमाज अदा करनी चाहिए। लेकिन बहुत से लोगों को नमाज़ पढ़ने का सही तरीका नहीं पता होता है, इसलिए इस वीडियो में हम आपको नमाज का तरीका बताएंगे। हमारे मुआशरे में बहुत सारे बच्चियों को नमाज का सही तरीका पता नहीं होता है, बस वो किसी दूसरे को देख करके पढ़ लेते हैं या कोई जैसे बता देता है वैसे पढ़ लेते हैं। बताने वाला सही या गलत जैसे भी बताए तो उसके बारे में तहकीक नहीं करते हैं, सही तरीके के बारे में, क्योंकि उनके बड़े या उनके वालिदैन बचपन से उन पे नमाज का सही तरीका सिखाने के लिए ध्यान नहीं दे पाते हैं। इस वजह से या वजह कुछ भी हो तो नमाज का तरीका जानना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। इसलिए चलिए हम देखते हैं इस वीडियो में नमाज का तरीका। नमाज क्या है? सबसे पहले जानेंगे नमाज क्या है। नमाज शब्द सलात का उर्दू माना है, यानी सलात का उर्दू मतलब है। सलात अरबी शब्द है। कुरान शरीफ में बार बार इस शब्द का इस्तेमाल हुआ है। नमाज हर वह आदमी जिसने कलमा पढ़ा है और उसकी उम्र 7 साल से ज़्यादा है उस पर फ़र्ज़ है। अगर कोई भी मुसलमान नमाज को दुनिया के कामों के लिए छोड़ता है तो वो अल्लाह की नज़र में गुनहगार है। अब हम देखते हैं नमाज में कितने रकात होती हैं। तो सभी को पता है नमाज 5 वक्त की पढ़ी जाती है, फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। तो फ़जर में 4 रकात होती है, 2 सुन्नत, 2 फ़र्ज, 2 सुन्नत मुक्कदा होती है, 2 फ़र्ज़ होती है। इसमें ज़ोहर में 4 सुन्नत मुक्कदा, 4 फ़र्ज़, 2 सुन्नत, 2 नफिल, यानी कि नफिल को मिला के 12 रकात होती है। असर में 4 सुन्नत गैर मुक्कदा, 4 फ़र्ज़, यानी कि 8 रकात होती है टोटल। मगरिब में 3 फ़र्ज़, 2 सुन्नत, 2 नफिल मिला करके 7 रकात होती है। इशा में 4 सुन्नत गैर मुक्कदा, 4 फ़र्ज़, 2 सुन्नत, 2 नफिल, 3 वितर, 2 नफिल, टोटल 17 रकात होती है नफिल को मिला करके। अब हम देखते हैं नमाज कितने टाइम पढ़ी जाती है। नमाज 5 वक्त की पढ़ी जाती है, लगभग सभी को पता है। सभी मुसलमान मर्द और औरत पर 5 वक्त की नमाज फ़र्ज की गई है, जो कि इस प्रकार है। फजर, यह कब पढ़ी जाती है? यह नमाज सुबह सूरज निकलने से पहले पढ़ी जाती है। ज़ोहर, यह दोपहर को अदा की जाती है। असर, यह दोपहर के बाद पढ़ी जाती है। मगरिब, यह शाम को सूरज डूबने के वक्त पढ़ी जाती है। इशा, यह देर रात को सोने से पहले पढ़ी जाती है। इन 5 नमाज़ों के लिए हर देश में अपने अपने टाइम जोन में नमाज टाइम निर्धारित किए गए हैं। चेहरे पर नकाब न लगाए, कदमों को सीधा किबले की तरफ रखे, नज़र सजदागाह की तरफ रखे। अब ज़बान से दिल की नीयत को दोहराए और इस तरह नीयत करे। मसलन नीयत के अल्फाज, नीयत की मैंने 2 रकात फ़र्ज़ नमाज फजर की वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ। नीयत के अल्फाज ज़बान से अदा करना फ़र्ज़ या वाजिब नहीं बल्कि मुस्तहब है। अब अल्लाहु अकबर कहते हुए नमाज शुरू करें। दोनों हाथों को इस तरह कांधों तक उठाए कि हथेलियों का रुख किबले की तरफ हो और चादर से बाहर न निकालें। हाथों को कानों तक न उठाएं। अब दोनों हाथों को नीचे लाए और उल्टी हथेली सीधे पर
چھاتی کے پیچھے رکھ کر اس کے اوپر سیدھی ہتھیلی رکھے۔ اب ثنا پڑھے۔ ثنا پڑھنا سنت ہے۔ ثنا کے بعد تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھے اور قرآن کی کوئی بھی چھوٹی سورہ یا 3 چھوٹی آیات یا 1 بڑی آیت پڑھے۔ اب اللہ اکبر کہتے ہوئے بغیر ہاتھوں کو اٹھائے رکوع میں جائے۔ رکوع میں تھوڑا جھکیے یعنی اتنا کہ ہاتھ گھٹنوں پر ہو، زور نہ دیجیے اور گھٹنوں کو نہ پکڑیے، اور انگلیاں ملی ہوئی اور پاؤں جھکے ہوئے رکھیے۔ مردوں کی طرح خوب سیدھے نہ کرے۔ حدیث: حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ کیا میں تم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھ کر نہ دکھاؤں؟ پھر انہوں نے نماز پڑھی اور تکبیر تحریمہ کے علاوہ کہیں بھی رفع یدین نہیں کیا۔ مصنف ابن ابی شیبہ۔ اب کم سے کم 3 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے: سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ اب رکوع سے سر اٹھائے اور بالکل سیدھے کھڑے ہو جائے اور دونوں ہاتھ کو نہ اٹھائے اور کہے سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد۔ اب بغیر ہاتھوں کو اٹھائے اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائے۔ سجدے میں جاتے وقت پہلے گھٹنوں کو زمین پر رکھے پھر ہاتھوں کو رکھے۔ سجدے میں جاتے وقت پہلے ہاتھوں کو زمین پر اور بعد میں گھٹنوں پر نہ رکھے۔ حدیث: شریح نے عاصم بن قلیب کے والد سے روایت کیا کہ حضرت وائل بن حجر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، جب سجدہ کرتے تو اپنے گھٹنوں کو ہاتھوں سے پہلے رکھتے اور جب اٹھتے تو ہاتھوں کو گھٹنوں سے پہلے اٹھا لیتے۔ سنن ابو داؤد۔ ہاتھوں کے بعد پہلے ناک پھر پیشانی کو زمین سے لگائے۔ سجدہ سمیٹ کر کیجیے یعنی بازو کروٹوں سے، پیٹ ران سے، ران پنڈلیوں سے اور پنڈلیاں زمین سے ملا دیجیے اور دونوں پاؤں سیدھی طرف نکال دیجیے۔ اب کم سے کم 3 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے: سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اب سجدے سے سر اٹھائے، پہلے پیشانی کو اٹھائے پھر ناک کو اور دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو اپنی رانوں پر رکھے اور دونوں پاؤں سیدھی طرف نکال دیجیے اور الٹی سرین پر بیٹھیے اور کم سے کم 1 تسبیح کی مقدار بیٹھے رہے۔ اب اللہ اکبر کہتے ہوئے پہلے سجدے کی طرح دوسرا سجدہ کرے۔ اب اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے سے سر اس طرح اٹھائے کہ پہلے پیشانی پھر ناک، اس کے بعد ہاتھوں کو اٹھائے اور آخر میں گھٹنوں کو اٹھائے اور ہاتھوں کو گھٹنوں پر رکھ کر پنجوں کے بل دوسری رکعت کے لیے کھڑی ہو جائے۔ اب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائے اور ویسے ہی پڑھے جیسے پہلی رکعت پڑھی تھی۔ دوسری رکعت میں ثنا نہ پڑھے۔ اب دوسری رکعت مکمل کرے جیسے پہلی رکعت ادا کی تھی اور دونوں سجدوں کے بعد اس طرح بیٹھ جائے کہ دونوں پاؤں سیدھی طرف نکالے اور الٹی سرین پر بیٹھے۔ دوسری رکعت میں بیٹھنے کو قعدہ کہتے ہیں۔ جب قعدہ میں بیٹھے تو دونوں ہاتھوں کے پنجوں کو ران پر رکھے۔ اب پوری اتحیات پڑھے اور جب اشہد ان لا الہ کہے تو اپنی انگلیوں سے مٹھی بنا لے اور کلمے کی انگلی سے اس طرح اشارہ کرے اور جب الا اللہ پر پہنچے تو کلمے کی انگلی کو گرا دے اور پنجے کو کھول دے اور جیسے ہاتھوں کی پہلی حالت تھی اسی حالت میں رکھے یعنی ہتھیلی کو ران پر کھول کر رکھ دے اور وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ پڑھے۔ اب درود ابراہیم پڑھے اور اس کے بعد دعائے معصورہ پڑھے
اور پہلے دائیں اور پھر بائیں طرف چہرے کو پھیر کر سلام کرے اور اس طرح کہے: السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اور نماز کو مکمل کرے۔ اگر 4 رکعت کی نماز کی نیت کی ہو تو اتحیات پڑھ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائے۔ اگر فرض نماز پڑھ رہی ہو تو تیسری اور چوتھی رکعت کے قیام میں بسم اللہ۔ بنیادی فرق: پینٹ وغیرہ کو ٹخنوں سے اوپر رکھے اور عورتیں اپنا سارا جسم سوائے چہرے اور ہاتھ کے مکمل ڈھانپ رکھیں۔ پہلا مرحلہ: تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اسی طرح نماز پڑھنے سے پہلے خالص اللہ کی رضا کے لیے نیت کرنا لازمی ہے، اور نیت دل کے ارادے کا نام ہے۔ لہٰذا آپ مقررہ وقت پر جو بھی نماز پڑھ رہے ہیں، صدقے دل کے ساتھ اور خالص اللہ کی رضا کے لیے اس کی نیت کر لیں۔ پھر دونوں ہاتھوں کو کان کی لو تک اٹھاتے ہوئے تکبیر تحریمہ یعنی اللہ اکبر کہہ کر اپنے سیدھے ہاتھ کو بائیں ہاتھ کے اوپر اس طرح رکھیں کہ آپ کے سیدھے ہاتھ کی 3 انگلیاں سامنے کی طرف اور انگوٹھا اوپر کی طرف اور سب سے چھوٹی انگلی نیچے کی طرف ہو۔ اس طرح